10 दिनों को यकम दिनों को जिलहज से हाँ 10 जिलहज तक इनको ज़ाया नहीं करना ज़ाया चाहिए। नहीं करना चाहिए। जिन लोगों ने इनको ज़ाया कर दिया 10 दिनों के लिए, समझ लें कि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। मिस कर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, इकट्ठा पढ़ना है। इकट्ठा पढ़ना है बिस्मिल्लाह इसको। अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अल्लाह अकबर। अकबर। इसके लिए आपने ये करना है कि एक लोहे का चाकू लेना है। लोहे का चाकू लेना, उसके ऊपर कोई और मटेरियल ना हो। रोजाना एक वक्त, एक जगह, एक जाय नमाज, एक तस्बीह, जैसे चांद नजर आए बैठ से अगले 10 रोज 12,500 मरतबा इसको रोज पढ़ेंगे उस चाकू के ऊपर सामने रख के, तो 10 दिन में आपका ये 1.25 लाख हो जाएगा। ये आपका ऐसा चाकू तैयार हो जाएगा कि जिस घर में ये पड़ा होगा, उस घर में जब कोई शैतान घुसेगा वो थर थर कांपेगा। अक्सर लोग जो ये इन चक्करों में फंस जाते हैं, अब इजाज़त इरफान साहब उनके पास होती कोई नहीं है। होती कोई नहीं है। वो जब वजीफा करने बैठ जाता है बंदा, उसको लग समझ जाती है, उसको दिन में तारे नजर आ तारे जाते हैं। नज़र आए। अच्छा रुखसार भाई, एक और चीज़ बड़ी अहम है जो इन दिनों में आ रही है, और अभी आपने पहले भी बहुत दफ़ा बताया कि कुछ ऐसे दिन होते हैं जिन दिनों में ये जो हम अमलियात करते हैं या हम तस्बीहात करते हैं उसका इम्पैक्ट मल्टीप्लाई कर जाता है। और आपने ख़ास तौर पे बताया था कि ज़िलहज के 10 दिन जो हैं वो बहुत अहम होते हैं इस मामले में, और ज़िलहज के 10 दिन आने वाले हैं। तो कौन कौन से आप ऐसी तस्बीहात लोगों को बताएंगे कि वो 40 दिन या इससे ज़्यादा टाइम के जो चिल्ले होते थे वो इन 10 दिनों में किए जा सकते इरफान भाई, ये जो 10 दिन आ रहे हैं जिल हज के हवाले से, ये बहुत शानदार दिन है। ये वही 10 दिन है जिनके बारे में अल्लाह करीम सूरह फजर में फरमाते हैं कि हमने आपको 10 दिन हैं? दिए। 10 दिन भी वो और इसकी जो अफादियत है वो बहुत ज़्यादा है। इन 10 अक्सर लोग हैं वो 41 रोज़ का नहीं चिल्ला कर सकते, 3 माह का नहीं कर सकते। ये 10 रोज़ में अगर वो टिक के पढ़ाई कर लें, हाय हाय इन 10 दिनों में थोड़ी सी मेहनत कर लें, मेहनत कर ज़्यादा ना करें, जो छोटा है हमारा सबसे अमल है वजीफ़ा वो कर लें, वो कर लें। वो उस कलाम पाक का हमेशा हमेशा के लिए वो आमिल हो सकते हैं। अल्लाह माशाल्लाह, ये अकबर। ऐसे ख़ास दिन है और इसको ज़ाया नहीं करना चाहिए। इन 10 रात इन 10 दिनों को यकम दिनों जिलहज को से हाँ 10 जिलहज तक इनको ज़ाया नहीं करना ज़ाया चाहिए। नहीं करना चाहिए। अल्लाह मैं समझता हूँ कि जिन लोगों ने इनको ज़ाया कर दिया 10 दिनों के लिए, तो उन्होंने अब समझ लें कि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। मिस कर। कुछ ऐसे लोग होते हैं, कुछ ऐसी अल्लाह तबारक ताला के ख़ास दिन होते हैं, और जिनमें अल्लाह तबारक ताला जैसे वो एक प्रमोशन अनाउंस करते हैं ना, हाय हाय प्रमोशन पैकेज, हाय हाय ये वो हाय पैकेज हाय। है। अल्लाह अल्लाह। यानी कि सेल लगी है सेल लगी हुई है। कि वाह भाई वाह ले लें। वाह। ले ये ले। ऐसे ख़ास 10 अयाम है। इसमें बहुत सारे अमाल हैं जिसकी हम आसानी के साथ ज़कात अदा कर सकते हैं। आपकी और मेरी एक पॉडकास्ट थी जिसमें हमने रहमान साहब और रहीम साहब के बारे में डिस्कस किया, बिल्कुल बिस्मिल्लाह शरीफ के बिस्मिल्लाह शरीफ मोकलात। के माखलात। हाँ जी। वो 19,000 मरतबा पढ़ते थे और 41 दिन पढ़ना था। हाँ जी। इन 10 दिनों में उनसे जो लोग मुलाकात करना चाहते हैं, जो इसकी ज़कात अकबर अदा करना चाहते हैं, वो सिर्फ 10 दिन में कर सकते हैं। 10 दिन में। अल्लाह अकबर। माशाल्लाह। अब मैं अमाल की तरफ आता हाँ हूँ कि जी। वो कौन कौन से अमाल हैं कि जो हम इन 10 दिनों में करके हमेशा हमेशा के लिए उनके आमिल बन बन सकते हैं, सकते उसके फ्यूज़ बरक़ात हमारे ऊपर जारी हो हैं। जाते हैं। जारी हो सकते। सबसे पहले बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाह अल्लाहु अकबर। अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। अल्लाह ये दो, सिर्फ दो इसम, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, इकट्ठा पढ़ना है। इकट्ठा पढ़ना है बिस्मिल्लाह इसको। अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अल्लाहु अकबर। अकबर। इसके लिए आपने ये करना है कि एक लोहे का चाकू लेना है। वो तो बड़ी खैर। अच्छा। लोहे का चाकू लेना, उसके ऊपर कोई और मटेरियल ना हो, जैसे अक्सर होती है कि उसकी दस्ती के लकड़ी का ऊपर दस्ता प्लास्टिक या हो गई या प्लास्टिक वैसा ना हो। लकड़ी लकड़ी भी ना हो। ना हो, अगर बेहतर है कि उसके ऊपर आप कुंदा करवा लें, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर। कुंदा करवा लें। अगर कुंदा नहीं करवा सकते वैसे ही लिख लें, लेकिन बेहतर है कि कुंदा करवा लें अगर आपके पास वक्त है तो। उसके बाद रोज़ाना एक वक्त, एक जगह, एक जाय नमाज, एक तस्बीह, जैसे चांद नजर आए बैठ से अगले 10 रोज 12,500 मरतबा इसको रोज पढ़ेंगे उस चाकू के ऊपर सामने रख के, तो 10 दिन में आपका ये 1.25 लाख हो जाएगा। उसके बाद इसको, चाकू को किसी कपड़े में लपेट के अपने घर में रख लें और रोज़ाना इसकी फिर मदामत जारी रखें। कम अज़ कम इसको 1100 मरतबा पढ़ लें। रोजाना पढ़ते हैं। 1100 नहीं पढ़ सकते 700 मरतबा पढ़ लें, अपने विरद में रख लें। 700 भी नहीं पढ़ सकते 313 पढ़ लें। ओए होए अच्छा। ठीक है, बेहतर है कि 700 मरतबा तो 700। होना चाहिए। आपका ये अमल हो जाएगा। अब इस चाकू के कमाल देखिए, ये आपका ऐसा चाकू तैयार हो जाएगा कि जिस घर में ये पड़ा होगा, उस घर में जब कोई शैतान घुसेगा वो थर थर कांपेगा। अल्लाह अकबर। उस घर में जो भी नेगेटिविटी होगी वो वक्त के साथ साथ
دفعہ دور ہوتی جائے گی ماشاءاللہ. یعنی کہ وہ ایسی ایک چاقو یہ تیار ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے اس میں جلال آ جاتا ہے کہ اللہ اس سے آپ فار ایگزامپل کسی کو نظر بد ہے، کسی کو درد ہے، اور آپ نے اس کو دم کرنا ہے، آپ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیں، 11 مرتبہ چاقو کے اوپر دم کریں اور اس جگہ پہ ایسے اس کو پھیر دیں جیسے پھر کراس لگاتے ہیں، درد ختم ہو جائے گی. اگر کسی جگہ پہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسی وہ ہے بیماری ہے جو نہیں آپ کی جان چھوڑ رہی ہے، اس جگہ پہ بھی آپ یہ کام کریں، بیماری بھی دفعہ دور ہوگی. اللہ نظر بد کی کاٹ ہو سکتی ہے. اگر کسی میں کوئی شیطان آ گیا ہے، کہ جیسے ہوتا ہے کہ حاضری والے مریض آ جاتے ہیں ہاں ہمارے ہاں پاس، وہ بڑا شول ڈالتے ہیں، میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، صرف اس چاقو کو نکالیں اور اس کو اشارہ کریں، 11 دفعہ بسم اللہ اکبر پڑھیں، ایسے کراس لگائیں اس کو کہ یہ کٹ کے ختم ہو جائے. اس میں ایسی تاثیر آ جائے گی آپ کی کہ وہ آپ کے لیے ساری زندگی کا ہتھیار تیار ہو جائے گا. اللہ یہ اکبر. بسم اللہ اکبر والا ایسا خاص الخاص یہ عمل ہے. اور چاقو کسی کو گھونپنا نہیں ہے، صرف دکھانا ہی بہت ہے، بالکل دکھانا ہی ایسے ہی ہے، بہت جی ہے. جی جی جی، اللہ بالکل. اکبر. اب ہاں یہ بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ٹچ بھی کر لیتے ٹچ ہیں، بھی اس میں کر بھی لے، کوئی ہاں ایشو اس نہیں میں، ہے، ہاں کوئی ہاں ایشو نہیں ہے، ہاں جیسے وہ دکھانا اکثر ہی کرتے ہیں. قسم ہاں کا جی ہاں ہوا جی. نا اس میں. تو ہاں انشاءاللہ اس کو آپ کریں. اور جو لوگ اس کی یہ زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں بسم اللہ اکبر کی، اور ہم مکمل اجازت دے رہے ہیں کہ بسم اللہ کریں، اس وقت کو بس ضائع نہ کریں، ضائع نہ کریں اس وقت ضائع کو. نہ کریں. دیکھیں عرفان بھائی، ہمارے معاشرے میں جب ہم نظر گزارتے ہیں، ہمارے پاس روزانہ سینکڑوں لوگ آتے ہیں، ہر بندے کا اپنا مسئلہ ہے. ہوں. یہ جو بنگالی بابے اور اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نیگیٹو، انہوں نے لوگوں کو برباد کر کے رکھا ہوا. True. اور یہاں پہ جو ہماری روحانی شخصیات ہیں، انہوں نے اپنے پروسیجر اتنے مشکل کر دیے ہوئے ہیں، ان چیزوں کو مشکل بنا دیا ہوا کہ کوئی حاصل بھی کرنا چاہے تو وہ نہیں کر وہ سکتا. نہیں کر سکتا. اوئے ہوئے، بالکل صحیح. کسی اکثر ہوتا ہے کہ یوٹیوب پہ لکھا ہے جی اجازت کے لیے رابطہ کریں. جب آپ اجازت کے لیے رابطہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کا وزن کتنا ہے. وہ کہتے ہیں جی ایسے آئے ہیں میرے پاس لوگ کہ جی میں نے بڑے مشہور چینل ہیں یوٹیوب کے، ان کے ہزاروں میں سبسکرائبرز ہیں. تو کیا کہتے کیا ہے، تو وزن کہتے ہیں کتنا جی ہے؟ آپ کا وزن کتنا ہے؟ اس نے بولا جی میرا تو 83 کے جی وزن ہے. تو اس کے لیے پہلے آپ کو 83 کے جی بکرے کا صدقہ دینا پڑے گا. 83 کے جی بکرے کا بکرے کا صدقہ تے لگ پتا جائے گا ہاں اگلے جی نو تے. صدقہ دینا پڑے گا. ہاں تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے میں دے تو دیتا ہوں. ایک بکرا 20-25 کلو دا ہوندا ہے تے جی 83 کے 83 کے جی. انہوں نے کہا جی میں دے دوں گا صدقہ. لوگ نہیں ضرورت مند بیچارے وہ باتوں میں آ جی جی، جاتے. انہوں نے کہا جی نہیں آپ نے نہیں دینا، ہم نے دینا ہم نہیں دینا ہے. وہ مخصوص گوشت ہوتا ہے، ہم نے وہ لینا ہے، ہوتا وہ ہے. لینا ہوتا ہے تو تسی کیش پڑھا دے. کیسا ظلم ہے، کیا کر رہے ہیں یہ آپ لوگوں سے. اوہ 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 اوہ. اور اتنا اچھا وہ چینل پہ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور جب اس طرح کی باتیں سنتے ہیں یقین کریں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہائے ہائے. کتنا ظلم ہے، زیادتی ہے. آپ اللہ کے نام پہ لوگوں کو اس طرف لانے کے لیے کس طرح چھرے گھونپ رہے ہیں. چھرے گھوم پر. پھر اس طرح سے اور بھی لوگ آئے ہیں. یہ جو 10-15 ہزار 25 ہزار اجازت کا تو معمولی یہ تو کیس ہے، کامن، یہ تو کامن معمولی ہے. کیس ہے. ہاں اور اکثر لوگ جو یہ ان چکروں میں پھنس جاتے ہیں، اب اجازت عرفان صاحب ان کے پاس ہوتی کوئی نہیں ہے. ہوتی کوئی نہیں ہے. وہ جب وظیفہ کرنے بیٹھ جاتا ہے بندہ، اس کو لگ سمجھ جاتی ہے، اس کو دن میں تارے نظر آ سارے جاتے نظر ہیں آئے. اوہ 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 اوہ. کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. پھر وہ ڈھونڈتے کبھی کسی کے پاس کبھی کوئی کسی کے کسی کے پاس. پاس. ہاں اب ان کو نہیں بیچاروں کے پتا کہ جن کے پاس وہ جا رہے ہیں وہ کیسے لوگ ہیں. وہ کیسے، ظاہر بات ہے، ظاہر ہر بات بندے ہے. نے اپنی چھری تیز رکھی ہوئی ہے تیز بس. رکھی ہوئی ہے. ہاں ہاں تو بالکل اس صحیح. لیے ہم نے اپنے معاشرے سے، یہ ہماری مل جل کے ہماری ڈیوٹی ہے ڈیوٹی ہے. بطور مسلم. اگر اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے، کچھ عنایت کیا ہے، ان کی کرم نوازی ہے، تو ہم نے اس کو آگے بانٹنا ہے آگے آسانی کے بانٹنا ساتھ. ہے. بالکل صحیح. اب ہماری اور آپ کی سورہ مزمل شریف کی پوڈ کاسٹ ہوئی، دعائے نادی علی شریف ہوئی. یقین کیجئے عرفان بھائی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے وظیفے لوگوں نے کیے وظیفے اور کیے. پوری اللہ دنیا سے کیے. کیے. بالکل اکثر ایسے، مجھے کالز بالکل آتی ہیں، ایسے. بتاتے ہیں جی میں نے آپ کی عرفان اصغر صاحب کے ساتھ پوڈ اللہ کاسٹ سنی تھی اللہ اور میں نے نادی علی شریف کا وظیفہ کیا. وظیفہ کیا. میں نے کہا کتنی دفعہ کیا؟ کہتے جی میں نے 1100 مرتبہ 41 روز کیا. ماشاءاللہ. اللہ اکبر. دیکھیں نہ واہ کوئی واہ ملاقات، واہ نہ کوئی بات، واہ لیکن واہ. سلسلے کی نسبت سے نسبت سے اس بالکل نے ایک صحیح. بالٹک سٹیٹ میں بیٹھ کے چلا کر لیا. چلا کر ماشاءاللہ، لیا. اوئے ہوئے اوئے ہوئے. یہ اللہ کی بالکل کرم صحیح. نوازی ہے نا. اللہ کا کرم. تو اللہ انشاءاللہ کا کرم. جو بھی لوگ اس کا یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں، ہاں. بسم اللہ کا یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو سلسلہ بسم عالیہ، اللہ اللہ اکبر. ہاں جی، سلسلہ عالیہ نقش بندیہ جماعتیہ کی طرف سے اجازت ہے. بے خوف ہو کے پڑھیں، اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خاص مہربانی فرمائیں گے اور آپ اس میں کامیاب و کامران ہوں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ.